السلام علیکم خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرے چینل پر یہ میری پہلی ویڈیو ہے، تو میں نے سوچا کہ آج میں اس چینل پر اپنا انٹرو کرواؤں۔ تو میرا نام ہے جواد احمد اور میرا تعلق ننکانہ صاحب سے ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ننکانہ صاحب میں گردوارہ ہے جو کہ سب سے زیادہ مشہور ہے، کیونکہ یہاں بابا گرو نانک پیدا ہوئے۔ تو ان شاء اللہ ہم اگلے ولاگ میں آپ کو اس کا بھی ٹور کرائیں گے۔ تو میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ کے سپورٹ کی زیادہ سے زیادہ ضرورت ہے۔ نیا نیا چینل ہے تو آپ کا سپورٹ ہوگا تو پھر میں آگے ویڈیو مزید بنا سکوں گا۔